انا جباريخ شي كنا هو طبعا هي قطعه شو هوي الكشن كميشن تو بيجي هو الكشن كميشن لو كنت انا اغرى على السلام عليكم اغا اغا ادر ندي شي بيها ما نجي هذا الدبل باقي میں دفتر میں ہوں یہ سر کو ہے سر وہ تو پتہ ہی مجھ کو کیا دیا السلام علیکم السلام علیکم سر اپ سب کو مبارک ہو یار نہیں ہم سب آئے ہیں ہم سب کی جیت ہے صرف سب کی مبارک عمر مستقبل کے وزیراعظم صاحب اگر نہ تو یہاں بنا السلام علیکم جناب صدر اب آپ کی کب ڈھنگ کے بج رہے ہیں اچھا فون کب لگی سے بس علی حسین بڑی صاحب میرے دوست کیا لیجیے زمین علی حسین بڑی کون جی سر میں لیکن اس طرح کوئی مخالف وکیل کبھی بنا نہیں ہے ویسے مقابلہ آپ کا ہے شریف آدمی سے ریاست تو ہمارا علم بردار ہے کوئی چائے کا اہتمام ہے